अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे लिब्रा बुर्ज मेज़ान के हवाले से और आप लोगों के सियारों की पोजीशन जो कि बहुत लंबे अरसे तक रहने वाली है। प्लूटो इस वक्त आप लोगों के 4th हाउस में है और अगले 20 साल तक ये आप लोगों के 4th हाउस में रहेगा, जो कि आपका घर एक्वेरियस बनता है लिब्रा बुर्ज मेज़ान का। इस हवाले से भी आप लोगों के साथ डिस्कस करते हैं 2025 में आपके साथ जो भी मामलात हुए हैं और अब 2026 में आपके साथ जो मामलात होंगे उस हवाले से भी आप लोगों के साथ बात करेंगे। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। जैसे ही सियारों की पोजीशन चेंज होती है तो आप लोगों के साथ वीडियो में डिस्कस किया जाता है। जैसा कि जब प्लूटो आप लोगों के एक्वेरियस हाउस में अगले 20 साल तक के लिए आया था, इस हवाले से भी आप लोगों को बताया गया था और ये अगले 20 साल तक प्लूटो आप लोगों के 4th हाउस में ही रहने वाला है। और आप लोगों के इस वक्त फर्स्ट हाउस जो कि आपका अपना घर है, मार्स इस वक्त आप लोगों के अपने घर में मौजूद है। आप लोगों के 8th हाउस में यूरेनस मौजूद है। यूरेनस ने आपकी ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव आप लोगों के सामने लेकर आया है। यूरेनस 2025 में आपको बहुत से मामलात का सामना करना पड़ा है। 2025 के स्टार्ट से लेकर अब तक सितंबर 2025 तक बहुत सारे सियारे जो अब बुर्ज हमल में घूमते हुए नज़र आए हैं, इन्होंने आपकी ज़िंदगी में लिब्रा बुर्ज मेज़ान की ज़िंदगी में टेंशनें भी बहुत सारी दी हैं, लेकिन आपके लिए बहुत सी चीज़ें आसानियाँ भी आप लोगों के लिए की होंगी। लेकिन लिब्रा बुर्ज मेज़ान के लिए 2025 एक टफ़ ईयर रहा होगा। बाकी अभी आपके अगले जो 3 महीने हैं ये करियर के हवाले से तो बेस्ट हैं आप लोगों के, लेकिन जो ये 7 महीने आप लोगों के 2025 से लेकर अब 2026 में जब ये इंटर हो जाएगा तो इस हवाले से भी आप लोगों को बताती हूँ। पहले 2025 के हवाले से बात कर लेती हूँ कि इन्होंने सियारों की पोजीशन ने आपके ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव आप लोगों को दिखाए होंगे, जिसमें आपके रिलेशनशिप में लड़ाई झगड़े, बहन भाइयों के साथ लड़ाई झगड़े, पेरेंट्स के साथ आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग, हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में बहुत से मामलात आप लोगों को देखने को मिले होंगे। लिब्रा बुर्ज मेज़ान वालों को ये सियारों की जो उतार चढ़ाव होते हैं, घर तब्दीली होती है, एक घर से दूसरे घर मुंतकिल हो जाना, जो यूरेनस ने आपकी ज़िंदगी में बहुत सी हलचल मचाई थी 2025 के इसी साल में। अब 2026 में आप इन चीज़ों से बाहर निकल जाएंगे। 2026 में ये मामलात आपके साथ नहीं होंगे। 2026 आप लोगों के जो करियर के हवाले से, आप लोगों के रिलेशनशिप के हवाले से, आप लोगों की सेहत के हवाले से बहुत बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि 2025 आप लोगों के लिए एक टफ़ साल था। आप लोगों के लिए कुछ बेहतरी भी रही होगी बहुत से कामों में, लेकिन आप लोगों के लिए ये एक चैलेंज वाला साल होगा 2025 जो लिब्रा बुर्ज मेज़ान वालों के लिए। लिब्रा बुर्ज मेज़ान ने कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताना है क्या वाकई उनके साथ ऐसा कुछ हुआ है। आप लोगों को सेहत के हवाले से बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा होगा, शायद अब तक आप लोग कर रहे होंगे। सेहत के हवाले से आप लोगों की जो परेशानियां हैं वो ख़त्म नहीं हुई होंगी। करियर में पैसा आप लोगों के पास आता तो होगा, लेकिन वो आपके पास टिकता नहीं होगा, आप उसे फ़जूल ख़र्ची में इन्वेस्ट कर लेते होंगे। आप लोगों के पास पैसा आता होगा, ख़त्म हो जाता होगा, या आपकी आमदन में इजाफ़ा होता होगा, लेकिन आपको पता नहीं चल रहा होगा कि पैसे किधर गए, कहाँ से आए और कहाँ लग गए। तो ये सारे मामलात आप लोगों को लिब्रा बुर्ज मेज़ान वालों को 2025 में देखने को मिले होंगे, लेकिन 2026 में आप लोगों के साथ ऐसा नहीं होगा। 2026 में आप लोगों की जो सेविंग है वो रहेगी। 2026 में आप फजूल खर्ची करते हुए नहीं आएंगे। 2026 में आप लोगों के जो मामलात हैं वो बहुत बेहतर तरीके से आप उनको हल करने जा रहे हैं। लिब्रा बुर्ज मेज़ान वाले जिन लोगों ने 2025 में रिलेशनशिप के हवाले से बहुत से मसाइल का सामना किया है, अब 2026 में उनकी ज़िंदगी में एक ठहराव आ जाएगा। जो आपके अंदर जज्बातीपन था वो अब आप लोगों का आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगा। 2026 में आपको बेहतरी देखने को मिलेगी लिब्रा बुर्ज मेज़ान वालों को। अगर ताल्लुकात के हवाले से भी आप लोगों ने
بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کیا ہے، بہت سارے لوگوں کے بریک اپ ہوئے ہوں گے، بہت سے لوگوں کے ریلیشن شپ ٹوٹ گئے ہوں گے، یا منگنیاں ختم ہو گئی ہوں گی، یا نکاح ڈیورس تک پہنچ گئے ہوں گے۔ تو اس طرح کے معاملات آپ لوگوں نے 2025 سے سٹارٹ سے لے کر اب تک سپٹمبر 2025 تک ان تمام چیزوں کا سامنا کیا ہوگا لیبرا برج میزان والوں نے۔ لیکن اب جو یہ ٹائم پیریڈ، یہ 3 ماہ اور اگلا جو 2026 شروع ہونے والا ہے نیا سال، تو یہ جو ٹائم پیریڈ ہے یہ اب آپ کی زندگی میں بہت سی تبدیلیاں، بہت سی آسائشیں، آمدن میں اضافہ، ترقی میں اضافہ، جو آپ کا پیسہ نہیں ٹکتا تھا، آپ لوگوں کے پاس پیسہ آتا تھا لیکن خرچ ہو جاتا تھا، آپ لوگوں کے جو کام بنتے بنتے رک جاتے تھے، یا آپ لوگوں کے معاملات حل نہیں ہو پاتے تھے، تو اس طرح کی سچویشن کا آپ لوگوں نے سامنا کیا ہے۔ تو اب جو آپ لوگوں کی زندگی میں ایک تھوڑا سکون آنا شروع ہو جائے گا لیبرا برج میزان کی زندگی میں۔ اس کے علاوہ سیٹرن نے آپ کی زندگی میں آپ کی جو دماغی حالات، ذہنی صحت ہے، اس کو متاثر کیا ہوگا۔ سیٹرن نے آپ کی جو مینٹلی ٹینشنز ہیں ان کو بڑھایا ہوگا۔ آپ لوگوں کے لیے یہ ٹائم پیریڈ بھی بہت ٹف رہا ہوگا جو سیٹرن نے آپ لوگوں کو لیبرا برج میزان والوں کو دیا ہوگا۔ تو اب سیٹرن بھی آپ لوگوں کے 2026 میں آپ لوگوں کے لیے اچھا ہوگا۔ پلوٹو تو اگلے 20 سال تک کے لیے آپ لوگوں کے 4تھ ہاؤس میں موجود رہے گا، اور یہ بہت لمبا عرصہ ہے۔ 4تھ ہاؤس جو پلوٹو آپ لوگوں کے 4تھ ہاؤس میں رہے گا، تو 4تھ ہاؤس آپ لوگوں کا لیبرا برج میزان والوں کا کریئر کا گھر مانا جاتا ہے۔ 4تھ ہاؤس میں آپ لوگوں کے لیے کام آسان، آپ لوگوں کی جو زندگی میں آمدن میں اضافہ، کریئر میں ترقی، ایک فیم کا ملنا، تو یہ ساری چیزیں 4تھ ہاؤس کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو لیبرا برج میزان کو 4تھ ہاؤس سے یہ ساری سپورٹ تو 2026 میں ملے گی ہی، لیکن باقی جو سیارے اپنا گھر تبدیل، جب ایک سیارہ آپ لوگوں کا اچھا جا رہا ہوتا ہے اور باقی سیارے آپ لوگوں کے حق میں نیگیٹو جا رہے ہوتے ہیں، تو پھر جو آپ لوگوں کے لیے ایک سیارہ پازیٹیو ہوتا ہے، اس کی جو انرجی ہوتی ہے وہ آپ لوگوں کے لیے بہت ڈاؤن چلی جاتی ہے۔ تو جب تمام سیارے آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہوتے ہیں، آپ لوگوں کو پازیٹیو انرجی دیتے ہیں، اور پھر جو آپ کا پازیٹیو سیارہ ہوتا ہے وہ بھی ساتھ میں مل جاتا ہے، تو وہ آپ کے لیے ایک راج یوگ بن جاتا ہے۔ آپ کے لیے وہ ایسا لگژری ٹائم ہوتا ہے کہ آپ اس ٹائم پیریڈ سے انتہا کے خوش ہو جاتے ہیں۔ یہ سیارے، یہ ستارے، یہ اللہ کے حکم سے ہی تبدیل ہوتے ہیں۔ ہماری زندگی میں جو بھی پریشانیاں آتی ہیں یہ اللہ کے حکم سے ہی آتی ہیں، اور یہ ہمارے اوپر ایک آزمائش ہوتی ہے۔ یہ تمام لوگوں کے لیے ہے کہ آپ اگر اس آزمائش سے نکل جاتے ہیں تو پھر اللہ بے شک آپ لوگوں کے لیے آسانیاں بھی پیدا کرتا ہے۔ مشکلات انسان کی زندگی میں آتی ہے، ان کو کیسے ہینڈل کرنا ہے یہ لیبرا برج میزان کے لوگ بخوبی جانتے ہیں، کیونکہ ان کا جو سائن ہے وہ بیلنس ہے، یہ چیزوں کو بیلنس کرنا جانتے ہیں۔ لیکن ان کے اندر جذبات بہت زیادہ ہوتے ہیں، یہ اپنے جذبات پہ کنٹرول نہیں کر پاتے۔ ان کے اندر جو غصے کا عنصر ہے وہ بھی بہت زیادہ ایک لیول تک بڑھ جاتا ہے، اور پھر یہ غصے میں اپنے اوپر قابو نہیں رکھ پاتے، اور اپنی زندگی میں بہت سے معاملات یہ اپنے جذباتی پن کی وجہ سے لیبرا برج میزان والے خراب کرتے ہیں۔ صبر اور تحمل سے کام لینا ہے، صبر اور تحمل سے کام لیں گے تو زندگی آپ لوگوں کی بہت آسان ہو جائے گی۔ ہر لحاظ سے آزمائشوں سے انسان نکل جاتا ہے، پھر انسان کی زندگی میں بہت سی اچھی چیزیں بھی ہونے لگتی ہیں، اور یہ ساری چیزیں ہمیں اللہ ہی عطا کرتا ہے، اللہ کے حکم سے ہی عطا ہوتی ہیں۔ اللہ کے حکم کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں ہے۔ سیاروں کی پوزیشن چینج ہونا یہ بھی اللہ کے حکم سے ہی ہوتا ہے۔ تو جب ہمارے لیے جو بہت ساری چیزیں اچھی ہونے لگتی ہیں تو ہماری زندگی خوشیوں سے بھر جاتی ہے۔ تو لیبرا برج میزان والوں نے بہت سی زندگی میں دکھوں کا سامنا کیا ہوگا، 2025 بھی ان کے لیے ٹف رہا ہوگا، اور اب 2026 کا جو ٹائم پیریڈ ہوگا، سیارے کہاں کہاں ہوں گے، اس حوالے سے تو 2026 میں ہی میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گی۔ ہر لحاظ سے آپ لوگوں کا کون سا سیارہ کون سے گھر میں موجود ہے اور آپ لوگوں کو کیا کیا فائدے دے گا، ہر لحاظ سے آپ لوگوں کو بتایا جائے گا۔ فی الحال تو یہ جو ٹائم پیریڈ ہے یہ 3 ماہ، اور اگلے جو
2026 کے کچھ ماہ یہ آپ لوگوں کے لیے اب بہتری آنا شروع ہو جائے گی، آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو لبرا برج میزان کے لیے یہ سیارے اب ان کے حق میں بہتر ہونے جا رہے ہیں، کیریئر کے حوالے سے، رشتوں کے حوالے سے، جو آپ کی آمدن ہے اس کے حوالے سے، آپ کی صحت کے حوالے سے۔ تو یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگ اس ٹائم پیریڈ کو ضرور انجوائے کریں گے لبرا برج میزان والے۔ یہ پریڈکشن تھی آپ لوگوں کی لبرا برج میزان والوں کی۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ میں جو بھی ویڈیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اگر آپ لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔